सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातun व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ए अल्लाह तू बड़ा करीम है, ए अल्लाह तू बड़ा रहमान है, ए अल्लाह तमाम तारीफें तेरे लिए हैं, रब्बे ज़ुजलाल तमाम हम्द तेरे लिए है। मौला तू बादशाहों का बादशाह है, मौला तू हाकिमों का हाकिम है, रब्बे ज़ुजलाल तू सारे कायनात का मालिक है, मौला तू ही इबादत के लायक है, तेरा कोई शरीक नहीं, मौला तू एक है, हर चीज से पाक बेऐब है। रब्बे ज़ुजलाल तमाम हम्द तेरे लिए, तमाम सना तेरे लिए, तमाम तारीफें तेरे लिए। तू अहकमुल हाकिमीन है, तू अकरमुल अकरमीन है, तू बादशाहों का बादशाह है। मौला तू अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तेरी सिफत। अर्रहमान अर्रहीम तू रहमान भी है, मौला रहीम भी है, तू क़यामत के दिन का मालिक भी है। रब्बे ज़ुजलाल तू बादशाहों का बादशाह है, हाकिमों का हाकिम है, तेरी सिफत इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है। मौला रब्बे ज़ुजलाल परवरदिगार आलम खुसूसियत के साथ मौला तुझे तेरे नबी का वास्ता, तुझे तेरे महबूबों का वास्ता, परवरदिगार आलम फिलिस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। ए अल्लाह आज पूरी दुनिया फिलिस्तीन के मुसलमानों पर टूटी हुई है। मौला हमारे मुसलमान भाई वहां पर परेशान हाल है, मौला छोटे छोटे बच्चों को बमों से उड़ाया जा रहा है। रब्बे ज़ुजलाल हमारी माओ बहनों के सरों से चादरें खींची जा रही है, बेपर्दा किया जा रहा है। रब्बे ज़ुजलाल मौला उन्हें हज़रत फातिमा की चादर का सदका अता फरमा दे, मौला हज़रत अली की शुजाअत का सदका अता फरमा दे, मौला हज़रत करीमैन का सदका अता फरमा दे। परवरदिगार आलम ईमान वाले जो शहीद हो रहे हैं उनकी शहादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले। रब्बे ज़ुजलाल वहाँ ईमान वालों की हिफाजत फरमा। ए अल्लाह फिलिस्तीन गाजा के मुसलमानों की मदद फरमा, जो ज़ालिमीन उन पर जुल्म कर रहे, मौला उन पर बमबारी कर रहे, छोटे बच्चों पर भी तरस नहीं आ रहा, मौला कमजोर खवातीन पर भी उनको रहम नहीं आ रहा है। ए अल्लाह घर के घर तबाह कर दिए जा रहे हैं, हॉस्पिटल के हॉस्पिटल उड़ा दिए जा रहे हैं। परवरदिगार आलम मुसलमानों को जुल्म ज्यादती का निशाना बनाया जा रहा है। परवरदिगार आलम तुझे तेरे रहीम नबी का वास्ता, मौला तुझे तेरे नबियों का वास्ता, नेक बंदों का वसीला, मौला तुझे तेरी इज्जत का वास्ता, तुझे तेरी रहीमी का वास्ता, तुझे तेरी करीमी का वास्ता। परवरदिगार आलम फिलिस्तीन गाजा के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। रब्बे ज़ुजलाल फिलिस्तीन और गाजा के मुसलमानों की हिफाजत फरमा। मौला गैब से उनके लिए मौला मदद के असबाब मुहैया फरमा दे। ए अल्लाह हम बड़े कमजोर हैं, मौला हम बड़े नातवा हैं, मौला हम कुछ नहीं कर सकते। रब्बे ज़ुजलाल लेकिन तेरी बारगाह में हाथ उठा करके उनके हक में दुआएं कर रहे हैं, मौला हमारी दुआओं को उनके हक में कबूल फरमा ले। रब्बे ज़ुजलाल हम ईमान वालों की दुआओं को कबूल फरमा ले। परवरदिगार मैं बड़े गुनहगार हूँ, इस काबिल नहीं कि मेरी जुबान तेरे सामने खुल सके, मेरे हाथ तेरी बारगाह में उठ सके, मेरी दुआ कबूल हो सके। यकीनन मैं बड़ा गुनहगार हूँ। ए अल्लाह लेकिन इस महफिल में कोई बंदा आया होगा जो तुझे बड़ा महबूब होगा, जो तुझे बड़ा पसंद होगा। ए अल्लाह हम तो गुनहगार हैं, ए अल्लाह रातें हमारे गुनाहों में गुजरे, दिन हमारे गुनाहों में गुजर रहे। ए अल्लाह इन बुजुर्गों में कोई एक बुजुर्ग तुझे पसंद होगा, इस महफिल में तेरा एक बंदा जरूर आया होगा
مولا جس کو تو پسند کرتا ہے، اے اللہ اس شخص کے وسیلے سے دعا کرتے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ اے اللہ اس بندے کے وسیلے سے دعا کرتے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ پروردگار عالم بیت المقدس کی عظمت کا واسطہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ پروردگار عالم بیت المقدس کو ظالم اسرائیلیوں سے مولا نجات عطا فرما۔ پروردگار عالم پھر کوئی سلطان صلاح الدین ایوبی پیدا فرما دے مولا، پھر کوئی محمد بن قاسم پیدا فرما دے۔ اے اللہ عمر فاروق اعظم کو غلام پیدا فرما دے۔ اے اللہ کہ پھر اپنی شان و شوکت کے ساتھ تیری نصرت و مدد کے ساتھ بیت المقدس کو فتح کر سکے مولا، ایسا نوجوان پیدا فرما دے۔ رب ذوالجلال مولا ہمیں نمازوں کی پابندی کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رب ذوالجلال نماز پنجگانہ با جماعت مسجدوں میں پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو شریعت مصطفیٰ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، خصوصاً ہمارے نوجوانوں کو سمجھ عطا فرما، مولا دین کی سمجھ عطا فرما۔ پیارے آقا علیہ السلام کے وسیلے سے مولا پروردگار عالم ہمارے شہر بساول میں امن و امان عطا فرما۔ پروردگار عالم امن و امان عطا فرما۔ پیارے آقا علیہ السلام کے وسیلے سے عالم اسلام کے مسلمانوں کی جان کی، مال کی، آبرو کی، عزت کی حفاظت فرما۔ پروردگار عالم آج پوری دنیا میں مسلمانوں کو مولا ظلم کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ اے اللہ تجھے تیرے محبوبوں کا واسطہ ایمان والوں کی حفاظت فرما۔ مولا ہم سب کو اپنا پروردگار عالم حقیقی مسلمان ہونا سمجھ نصیب فرما۔ الہ العالمین پروردگار عالم سچا مسلمان بن کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما۔ یہ تپتی ہوئی دھوپ میں مولا کھلے آسمان کے نیچے اس کھلے میدان پر یہ تیرے بندے بیٹھے ہوئے ہیں مولا، ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، خاتمہ فرما دے مولا، اسلام کا بول بالا فرما دے، کفر کا منہ کالا فرما دے۔ الہ العالمین پیارے آقا علیہ السلام کے وسیلے سے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے، پروردگار عالم آئے ہوئے بزرگوں کی لاج رکھ لے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے مولا۔ پروردگار عالم ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، جو مانگا ہے اسے بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا کبھی مانگنا چاہتے ہوں ابھی یاد نہیں آ رہا ہے، پروردگار عالم کبھی مانگنے کا سوچا ہو، ہماری ان تمام دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول عطا فرما۔ پروردگار عالم ہم سب کو مساجدوں کا ادب اور احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، ادب اور احترام کے ساتھ نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگار عالم پیارے آقا علیہ السلام کے وسیلے سے ہم سب کو مسلک حق، مسلک اہل سنت والجماعت پر قائم و دائم فرما، اسی سچے مذہب پر مولا زندگی اور اسی مذہب پر ہم سب کو موت نصیب فرما۔ پروردگار عالم ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما، ایمان والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرما مولا، ہم سب کو حادثات سے، ایکسیڈنٹ وغیرہ سے حفاظت فرما۔ الہ العالمین مولا ایکسیڈنٹ کی موت سے حفاظت فرما۔ پروردگار عالم جو ہمارے بھائی جہاں پر بھی ایمان والے بیمار ہیں مولا، سب کو شفاء کاملہ عاجلہ دائم عطا فرما، سب کو صحت و تندرستی عطا فرما، سب کے روزی روزگار میں، کاروبار میں، رزق حلال میں برکتیں عطا فرما، سب کے گھروں میں، دروں میں، کاروبار میں خیر و برکتوں کا نزول فرما۔ پیارے آقا علیہ السلام کے وسیلے سے مولا ہماری ٹوٹی پھوٹی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ رب ذوالجلال یہاں جتنے ایمان والے حاضر ہوئے ہیں ہم سب کی دلی جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ پروردگار عالم زندگی میں ہم کو سب کو بھی مولا بیت المقدس کی زیارت نصیب فرما دے مولا، بیت المقدس مولا مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرما، مسجد اقصی میں نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرما مولا، بیت اللہ میں نماز پڑھنے کی سعادت نصیب فرما، مسجد حرام اور حرم مدینہ میں نماز پڑھنے کی توفیق نصیب فرما۔ پیارے آقا علیہ السلام کے وسیلے سے ہم سب کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ رب ذوالجلال لاکھوں تمناؤں کی ایک ہی تمنا ہے، رب ذوالجلال دنیا میں رکھ تو ہم سب کو عزت و ایمان کے ساتھ رکھ، دنیا سے اٹھا تو ہم سب کو عزت و ایمان کے ساتھ اس دنیا سے اٹھا مولا، جس وقت ہم اس دنیا سے رخصت ہو ہم سب کی زبانوں پر جاری ہو کلمہ حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پروردگار عالم
اور آج اس مقدس مولا عظیم اجتماعی دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ مولا ہم گنہگار ہیں لیکن مولا کوئی بندہ پسند ہوگا، تیرے جو نیک محبوب بندے ہیں مولا ان کے وسیلے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ رب ذوالجلال پیارے آقا کے وسیلے سے ہمیں کثرت کے ساتھ دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما، نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پیارے آقا کے وسیلے سے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان عظمت حبیبہ المصطفیٰ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد مبارک وسلم۔ صلوا علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔